السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آرجے مہوش اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا چینل میرے ہی نام سے. جناب آج میں اور میرے بچے جا رہے ہیں ٹیوب ویل پہ نہانے, کیونکہ بہت زیادہ گرمی پڑ رہی ہے. ابھی سو کے اٹھ کے تو گرمی بہت زیادہ لگ رہی تھی, لیکن گرمیوں میں ٹیوب ویل پہ نہانے کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. تو میں نے ابھی کزن کو کال کی, اس نے کہا ہمارا ٹیوب ویل چل رہا ہے تو ہم نہانے جا رہے ہیں. ان شاء اللہ آپ کو لائیو دکھاؤں گی میں اور میرے بچے جو کہ میری کل کائنات ہیں. آگے جو بھی پروسیس ہوگا ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب, ہم ٹیوب ویل پہ پہنچ چکے ہیں, ابھی ہم نہانے جا رہے ہیں. ٹیوب ویل میں انجوائے کریں گے, میرے ساتھ رہیے گا.